میں گزارش کروں گا شاعر اہل بیت مولانا آفتاب مہدی مرزا پوری صاحب معلم جامع ناصریہ تشریف لائے بارگاہ امام میں نذران عقیدت پیش کریں. جناب مہدی مرزا پوری صاحب. مطلب چند اشعار ملاحظہ فرمائیں. وہ کبھی حق کا طرف دار نہیں ہو سکتا. صلوات پڑھیں محمد وال محمد پہ. پہلے ایک صلوات اور بہتر پڑھیں آپ. وہ کبھی حق کا طرف دار نہیں ہو سکتا. وہ کبھی حق کا طرف دار نہیں ہو سکتا. جو بھی سرور کا آزادار نہیں ہو سکتا. جو بھی سرور کا آزادار نہیں ہو سکتا. وہ کبھی حق کا طرف دار نہیں ہو سکتا. وہ کبھی حق کا طرف دار نہیں ہو سکتا. جو بھی سرور کا آزادار نہیں ہو سکتا. اور وہ بشر جس کی ولادت میں کمی ہوتی ہے. ملاحظہ فرمائیں. وہ بشر جس کی ولادت میں کمی ہوتی ہے. وہ بشر جس کی ولادت میں کمی ہوتی ہے اس کو حیدر سے کبھی پیار نہیں ہو سکتا. وہ بشر جس کی ولادت میں کمی ہوتی ہے اس کو حیدر سے کبھی پیار نہیں ہو سکتا. اس کو حیدر سے کبھی پیار نہیں ہو سکتا. اور یہ بھی اس طرح سوال فرمائیں گے کہ جو کوئی ناد علی روز پڑھا کرتا ہے. جو کوئی ناد علی روز پڑھا کرتا ہے. جو کوئی میں گرفتار نہیں ہو
جو کوئی نہ دے علی روز پڑھا کرتا ہے وہ مصیبت میں گرفتار نہیں ہو سکتا وہ مصیبت میں گرفتار نہیں ہو سکتا اور اس کے ہاتھوں میں علم زیب بھلا کیسے دے ملاحظہ فرمائیں اس کے ہاتھوں میں علم زیب بھلا کیسے دے اس کے ہاتھوں میں علم زیب بھلا کیسے دے جو کہ بھائی کا وفادار نہیں ہو سکتا جو کہ بھائی کا وفادار نہیں ہو سکتا اور حضرات یہ بھی شعر بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے کہ جس میں ہمت نہ ہو حق بات بیان کرنے کی کہ جس میں ہمت نہ ہو حق بات بیان کرنے کی جس میں ہمت نہ ہو حق بات بیان کرنے کی پیروے میسا میں تمار نہیں ہو سکتا جس میں ہمت نہ ہو حق بات بیان کرنے کی پیروے میسا میں تمار نہیں ہو سکتا اور حضرات یہ بھی شعر بطور ملاحظہ فرمائیں گے عابد بھائی ملاحظہ فرمائیں کہ پاس جس کے نہ ہو اشک غم سرور کا گوہر پاس جس کے نہ ہو اشک غم سرور کا گوہر پاس جس کے نہ ہو اشک غم سرور کا گوہر وہ تو جنت کا خریدار نہیں ہو سکتا وہ تو جنت کا خریدار نہیں ہو سکتا وہ تو جنت کا خریدار نہیں ہو سکتا حضرات دو شعر اور ملاحظہ فرما لیں اور یہ شعر حدیث پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں حب الوطن ملال ملاحظہ فرمائیں کہ قول سرکار دو عالم پہ جو کرتا ہے عمل قول سرکار دو عالم پہ جو کرتا ہے عمل قول سرکار دو عالم پہ جو کرتا ہے عمل قول سرکار دو عالم پہ جو کرتا ہے عمل وہ کبھی ملک کا غدار نہیں ہو سکتا وہ کبھی ملک کا غدار نہیں ہو سکتا قول سرکار دو عالم پہ جو کرتا ہے عمل وہ کبھی ملک کا غدار نہیں ہو سکتا وہ کبھی ملک کا غدار نہیں ہو سکتا اور آخری شعر ملاحظہ فرمائیں قبلہ بطور خاص کہ مجھ کو قسمت سے
اگر کرب و بلا مل جائے مجھ کو قسمت سے اگر کرب و بلا مل جائے مجھ کو قسمت سے اگر کرب و بلا مل جائے مجھ کو قسمت سے اگر کرب و بلا مل جائے میں تو جنت کا طلبگار نہیں ہو سکتا میں تو جنت کا طلبگار نہیں ہو سکتا مجھ کو قسمت سے اگر کرب و بلا مل جائے میں تو جنت کا طلبگار نہیں ہو سکتا اور در سے مولا کے ہی مہدی کو ملا ہے سب کچھ در سے مولا کے ہی مہدی کو ملا ہے سب کچھ در سے مولا کے ہی مہدی کو ملا ہے سب کچھ اس سے بڑھ کر کوئی دربار نہیں ہو سکتا اس سے بڑھ کر کوئی دربار نہیں ہو سکتا